अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, ईरान और अमेरिका जिस जंग की दलदल में 28 फरवरी को फंसे थे, अब उसमें गोडो गोडो धंस चुके हैं। ना तो ईरान इस जंग से चाहकर निकल पा रहा है और ना ही अमेरिका जान छुड़ा पा रहा है। अमेरिकी कांग्रेस ट्रंप पर तनकीद कर रही है कि 25 अरब डॉलर्स का नुकसान करके महज आबनाए हुर्मुज़ का अगर मुहासरा किया है तो ये कोई कामयाबी नहीं है, जबकि ट्रंप ने ऐलान किया है कि वो आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी तवील अरसे तक जारी रखेगा, जिसके साथ ही आलमी मंडी में ऑयल की कीमतें आसमान की बुलंदियों तक पहुंच गईं। और दूसरी तरफ स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के बंद होने से यूरोपीय और इंडियन कमर्शियल परवाज़ों की बंदिश के हवाले से अफवाहें मिलना शुरू हो चुकी हैं कि तेल ना होने के बायस हवाबाजी का शोबा शदीद मुतासर हो रहा है। अब शायद सदर ट्रंप को इस बात से ज़्यादा फ़र्क ना पड़े, मगर ईरान की तेल बरामदात ना होने से एक जानिब मईशत को नुकसान पहुंच रहा है तो दूसरी जानिब ईरानी स्पीकर पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ ये दावा कर रहे हैं कि अगर स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की बंदिश से ट्रंप ईरान में धड़ेबंदी और शोरश को हवा देने की कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा ईरानी हुकूमत अक़वाम मुत्तहिदा से कह रही है कि ट्रंप से स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म कराई जाए। अब ईरान अमेरिका के सींग ऐसे फंसे हैं कि छुड़ाए नहीं छूट रहे, जिससे आलमी माशी बहरान का ख़तरा जन्म ले रहा है। ईरान अमेरिका जंग से जहां दुनिया के दीगर ममालिक मुतासर हुए हैं, वहीं पाकिस्तान भी माशी हवाले से शदीद नुकसान उठा रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास में इंकशाफ किया है कि एक हफ्ते का तेल का बिल जो 30 करोड़ डॉलर्स था वो अब 80 करोड़ डॉलर्स तक पहुंच गया है। सवाल ये है कि किफ़ायत शारी मुहिम और मार्केट्स जल्द बंद करने और दफातर की छुट्टियां करने के बावजूद अखराजात तकरीबन 3 गुना कैसे बढ़ गए। मौशी मैदान में कामयाबी हासिल करने, शरह सूद को कम करने, सतह तक लाने और महंगाई को सिंगल डिजिट तक लाने वाली हुकूमत महज 2 महीने की जंग के नतीजे में मौशी बहरान की दलदल में कैसे फंस गई। इस सारी सिचुएशन पर बात करने के लिए आज पैनल में हमें ज्वाइन किया है अमेरिका से रिपब्लिकन पार्टी के मेंबर है साजिद तार साहब। इनके साथ साथ सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट सईद काजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार और जर्नलिस्ट आमिर इलियास राना साहब भी इस प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे। तीनों का बहुत शुक्रिया। साजिद तार साहब, लेट्स स्टार्ट विद यू, क्योंकि आप अमेरिका से हैं और ज़ाहिर है कि अमरीकी अवाम भी जज्बात रखते हैं इस जंग के हवाले से, उनके बड़े ख़यालात हैं और उस ख़यालात के को मद्देनज़र रखते हुए कांग्रेस में कल जो है वो आर्म्ड सर्विसेज कमेटी में पेश भी हुए और ये जवाज़ भी बताया गया कि क्यों उन्हें एक 1.5 ट्रिलियन डॉलर्स रिक्वायर्ड हैं। अभी तक ये सिचुएशन कहाँ पहुंची है? कांग्रेस किस तरीके से अप्रूवल की तरफ जाती है, मानी है, नहीं मानी है, जरा बताइएगा। देखिए, बार अगर देखा जाए तो जंग ज्यादा पॉपुलर इस वक्त अमेरिका में नहीं है। इन्फ्लेशन अल्टीमेटली, अगर क्रूड ऑयल ऊपर जा रहा है तो इन्फ्लेशन एक दुनिया का इस फिनोमेना, और इस जंग से पहले भी इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा इशू था। अब मेरी नजर में अगर देखा जाए तो कोविड के बाद अभी तक सप्लाई चेन रिस्टोर नहीं हुआ था, यही एक सबसे बड़ा इशू था। और जंगें पॉपुलर नहीं है, बल्कि डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद एक एंटी वार उम्मीदवार बन के उभरे थे। 4 साल में कोई, हमेशा वो कहते थे कि 4 साल के अंदर कोई कॉन्फ्लिक्ट नया नहीं शुरू हुआ। उसके बाद 8 महीनों में 8 जंगें, लेकिन सर्कमस्टांसेस ऐसे बने कि वहां उन्हें जंग में जाना पड़ा। इसलिए आज भी अगर देखा जाए तो जंग इतनी पॉपुलर नहीं है अमेरिका के अंदर। और इस वक्त मेरे ख्याल में अमेरिका के अंदर तो इस वक्त अगर राय आमा है तो वो समझा जाता है कि इस वक्त जो ईरान का जो ब्लॉकेट है इट इज वर्किंग, क्योंकि उनका तेल बंद है और वो तेल नहीं बेच पाएंगे। इसमें एक बल्कि आपने अपने इब्तिदाइया में जो कहा बिल्कुल सब कुछ ठीक कहा, लेकिन उसमें आपने एक पॉइंट आप भूल गई कि चाइना किस तरह इसको इस वक्त अगर देखा जाए तो 20 से 22 दिन ईरान जो है वो अपने आप को सर्वाइव कर पाएगा। अपने अंडरग्राउंड स्टोरेज और जो टैंकर्स है उनको एज ए स्टोरेज इस्तेमाल करे तो 20 से 22 दिन, लेकिन 20 से 22 दिन जो है वो चाइना किस तरह चौक रह पाएगा। इकानमी के हालात कहाँ जाएंगे। पेट्रोल की प्राइसेस आप देख रही हैं कि मुसलसल बढ़ रही हैं। दुनिया किस तरह इस पे इतना दिन गुजारा कर पाएगी। दूसरी तरफ CNN की एक खबर कल है, बड़ी खबर थी यहाँ पे अमेरिका के अंदर कि
अभी तक जो है सफारतकारी बैकडोर बैक चैनल डिप्लोमेसी अभी तक चल रही है और देयर आर चांसेस के बड़ी जल्दी किसी न किसी कंक्लूजन पे पहुंचा जाए। तो मुख्तलिफ किस्म के सिग्नल हैं इस वक्त कि शायद दोबारा जंग में जाएं, जंगी तैयारियां भी जारी हैं, बयानात भी जारी हैं। फिर ईरानी नुमाइंदे इस वक्त एससीओ की जो मीटिंग है शंघाई कॉन्फ्रेंस वहां भी मौजूद हैं। भारत भी जो है पहले से ज्यादा एक्टिव नजर आ रहा है। तो मुख्तलिफ किस्म के सिग्नल हैं। लेकिन मैं इस बात से एग्री करूंगा कि दुनिया के अंदर जो इन्फ्लेशन है उसका एक तूफान है और अल्टीमेटली अमेरिकन वो भी इन चीजों को फेस कर रहे हैं। ठीक, अच्छा, यानी कि आपने जो इसको सम अप किया है वो चाइना के साथ लिंकअप करते हुए किया है। आमिर इलियास राना साहब, चाइना ने बड़े वाइजली चीज़ों को पिछले साल से, जब ईरान पर जंग मुसल्लत हुई थी पिछले साल भी, तो अपने जो रिजर्वायर है तेल के, उन्हें बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया था। यानी कि अभी भी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं क्रूड ऑयल को, ये जो उनकी स्ट्रेटेजिक या कमर्शियल रिजर्व्स हैं ऑयल के, वो बड़े अच्छे उनके पास मौजूद हैं। ऑलमोस्ट कह रहे हैं कि 100 से 130 दिन तक वो जो है एक स्टॉक पाइल मौजूद है। लेकिन साजिद तारा साहब की बात में थोड़ा वजन इसलिए है क्योंकि चाइना मिडल ईस्ट से भी तेल लेता है 50% अपना, तो वो बिल्कुल मुतासर हुआ है। ईरान से भी तेल जाता था, मुतासर हुआ है। वेनेजुएला से तेल जाता था, वो तो ज़ाहिर है कि उसकी स्टोरी हम पहले देख चुके हैं। बट क्या आप समझते हैं कि यही एक माइलस्टोन था टू शेक चाइना अमेरिका, या कोई माइलस्टोन था ही नहीं एक्चुअली? और ये जो अब डोनाल्ड ट्रम्प साहब की लेटेस्ट पुतिन से बात हुई है, उसमें भी कुछ खास नतीजा निकल नहीं पाया जबकि एक्सपेक्ट किया जा रहा था। बहुत शुक्रिया फरवा। हमें ना बहुत सब चीज़ों को एक साथ एक दायरा देखना है, लेकिन मैं उसको जरा आलमी ताकतों पर डिस्कस करता हूँ, बाद में ईरान पे आता हूँ। रशिया जो है वो यूक्रेन की जंग में फंसा हुआ था। इस जंग ने उसको काफी रिलीफ दिलवाया है। आपको पता है कि जो वार ऑन टेरर यूरोप अमेरिका लड़ रहे थे, तो वो ईरा था मेड इन चाइना का। उन्होंने पूरे चाइना की हर चीज, इलेक्ट्रॉनिक्स से लेके मेन टेक्नोलॉजी में सब जगह पे अपने आप को मंडियां काबू कर ली। हाँ जी, हाँ जी। वो स्ट्रेटेजिकली लगे रहे, वो किसी जंग में नहीं थे। और अब भी आप ये बात ध्यान में रखें कि रिजर्वायर्स भी मौजूद हैं, सब कुछ है, और 15 को सदर ट्रंप का दौरा है। तो आप बिल्कुल हैरान ना होइएगा कि अगर पता लगे कि अमेरिका से चाइना तेल खरीद रहा है और तिजारती रियायतें दोनों मुल्क हासिल कर लेंगे। बड़ी ताकतें जो है ना, कि 15 को दौरा हो रहा है, पहले भी मौखर हुआ है। देखें, हो या ना हो, मैं आपको एक बात ये कह रहा हूँ कि आप चाइना को इस तरह प्रेडिक्ट ना करें। वो कोई लड़ाई नहीं करता, वरना चाइना के पास आज जो सिचुएशन है ना, वो अभी ताइवान पे अटैक कर दे, सिर्फ घेरा कर ले तो ले ले, तो कोई उनको रोक नहीं सकता। अमेरिका में इतनी सख्त नहीं है। जितनी मर्जी हम बहादुरी की बातें कर लें कि वो वहां फौजें उतार देंगे या उनको कोई कमक बचा सकेंगे, तो नहीं बचा सकते वो भी वहां पे। तो चाइना के अपना स्ट्रेटेजिकली गेम करता है, और ये हम सिर्फ दीवाने की बड़, मैं तो कहूंगा, अगर हम ये सोचे कि अमेरिका ने ये सोचा था कि हम इस तरह फंसा लेंगे चाइना को, वो तो आए थे 3-4 दिन के लिए ईरान के अंदर के, बस सब कुछ तहस नहस कर देंगे, रिजीम चेंज हो जाएगी, बल्ले बल्ले हो जाएगी। फिर आपने देखे हैं, उन्होंने तो कहा कि यार हमने तो कुर्दों को असला दिया था कि वो ईरानियों को पहुंचाएंगे, वो हम आ रहे हैं, तुम परेशान ना हो। वो जब मुजाहरे हो रहे थे, क्या क्या नहीं सदर ट्रंप ने कहा। फिर उन्होंने कहा रिजीम चेंज हमारा तो मकसद ही नहीं था। फिर उनको ख्याल आया कि तुम मारे गए, हमने क्या कहा था, अच्छा जी हमने तो रिजीम चेंज कर दिया। लिहाजा वहां कोई वो जो इसराइलियों के हाथों में वो फंस के गए हैं ना, वहां पे उनके सिक्योरिटी डायरेक्टर भी रिजाइन कर गए। उन्होंने कहा कि हमारे इसराइल की लॉबी के तहत जोसेफ या क्या नाम था उनका, कि भाई हम इस लॉबी के असर में हम गए हैं। तो वो तो किसी को भी नहीं पता था। एक तो वहां पे जो कौमी अहमियत उभरी है ना ईरान के अंदर, जो लोग नहीं भी चाहते थे इनकलाब को, नहीं समझते थे कि ठीक है और हमारे लिए अब बुरा हो गया, वो भी अपनी कौमियत में खड़े हो गए। लेकिन अब जो घेरा दिया ना ब्लॉकेड करके, वो बिल्कुल एक नई चीज है। जो हुर्मुज़ तो पहले भी बंद नहीं किया था, बंद कर दिया, और फिर जब खोल दिया तो ईरान ने कहा कि नहीं, हमारे चले हुए रास्ते पे आप आएंगे। उसका मतलब था कि नीचे तो आपको सुरंगें मिलेंगी, हमारी तरफ से जाएंगे और आप पैसे दे के जाएंगे। तो फिर उन्होंने वो दावत दी जो ट्रंप के शायद ज़हन में भी नहीं थी, और उन्होंने, क्योंकि वो तो अपने बहरी बेड़े भी पीछे ले गए थे, तो फिर वो लगा दिए कि ईरान का ना तेल आएगा ना जाएगा, मतलब कोई चीज आएगी भी नहीं, और उस चक्कर में अमेरिका ने वो खुलवाने के चक्कर में दोबारा ब्लॉकेट लगा के बंद कर दिया, बंद कर दिया। तो उसके बाद अब वो सारा ब्लॉकेड हो गया। तो फर्स्ट तो पूरा गल्फ गया है। मैं समझता हूँ कि एक तो ईरान
کہ آبنائے ہرمز کے بند کرنے پہ نا امریکہ، آپ دیکھیں برطانیہ اور فرانس نے مشترکہ میزبانی کی نا وہاں پہ پیرس میں جو میٹنگ جی ہوئی جی تھی جی آبنائے جی جی ہرمز کے لیے، آپ ایک فورس بنتی دیکھیں گی کہ پاکستان اور باقی لوگ بھی، کیونکہ اچھا، یہ نہیں ہو سکتا کہ بین الاقوامی سمندروں کے اوپر کوئی بیٹھ کے تو جگہ ٹیکس مانگنا شروع یعنی کہ کر دے. آپ دیکھیں کہہ ایسا رہے ہیں نہیں ہو کہ سکتا. اندر کی جو سٹوری یہ ہے، اور یہ ساجد صاحب نے بھی کہا ہے، ویسے بائی دا وے پاکستان از اپ ٹو دیٹ، وزیر اعظم نے یہ خود ان کے الفاظ ہے کہ ابھی تک ہم کوشش کر رہے ہیں، جو کہ عامر راز ران صاحب نے بھی کہا ہے، اور یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے کیونکہ پاکستان واقعی نیک نیتی سے کوشش کر رہا ہے. جیسا سکیچ کھینچا گیا ہے عامر راز کی طرف سے، اگر ایسا ہوتا ہے دیٹ وڈ بی ڈیزاسٹرس. لیکن سعید قائد صاحب، بات یہ ہو رہی تھی کہ اگر اراکچی از پریزنٹ ان رشیا، ماسکو، and having a good time talking to Putin, and Putin called or exchanged words with Trump, تو کوئی حل نکل آئے گا. بٹ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ پہلے ہمارے سے پہلے اپنی جنگ ختم کریں, then we'll talk about Iran. But hence proved both the countries realized کہ ابھی انہوں نے کوئی اٹیک نہیں کیا ہے. آج جو ان کے نیوی کے ہیڈ ہیں ایران کے, وہ جس طریقے سے بول رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, ٹرمپ صاحب بھی کل ایک پکچر بتا چکے ہیں وہ گن کے ساتھ. باتوں تک محدود رہے گا, دوبارہ گولہ بارود چلے گا, میزلز چلیں گے, کہاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ اور پوٹن کے ساتھ بات سے کوئی نکلا کچھ کیوں نہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ یہ پریڈکٹ کرنا تو بڑا مشکل ہے. ٹرمپ جو ہے, ہمیں بہت بڑا ایک انتشار نظر آتا ہے, جو سوچ ہے اس وقت آل دوز ہو آکیوپائی جس وائٹ ہاؤس میں جو بیٹھے ہوئے ہیں. مگر میں 2-3 موٹی موٹی باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ 14-15 کو دورہ ہے ان کا, ٹرمپ صاحب کا, امریکہ کا, جی چائنا کا, سوری. اچھا, اب غور یہ آپ فرمائیں کہ تقریباً امریکہ 71% اپنی ایکسپینسو ارتھ جو ہے وہ چائنا سے امپورٹ کرتا ہے, اور چائنا کے پاس, اور جو وہ دنیا بھر سے را مٹیریل لاتا ہے اس کو بھی پروسیس چائنا سے کرواتا ہے. اور اب یہ جو ہے ایکسپینسو ارتھ, یہ آپ کی واشنگ مشین سے لے کے F-35 تک کے لیے ضروری ہے, اور چائنا نے یہ کیپیبلٹی حاصل کر لی ہے کہ یہ ساری انڈسٹری کو وہ سٹینڈ سٹل کر دے. اور جو 80 سے 90% آئل ہے ایران کا, وہ چائنا جاتا ہے. بیسیکلی آپ چائنا کو ہٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب امریکہ کے اندر جو کہ کرائسس میں آپ کو بتاؤں, اس آئل کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے آج کی خبر یہ ہے کہ جو ایک کریڈٹ کرنچ دروازے پہ دستک دے رہا ہے, جس طرح 2007 اور 2008 میں ہوا تھا, اس وقت جو ادائیگیاں کرنی ہیں ان تمام اداروں نے جو یہ دھندا سود کا یا یہ کرتے ہیں, وہ اپنے ایسٹس جو ہیں وہ بیچ کر رہے ہیں, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سچویشن کنٹینیو کرتی ہے اور جو پیٹرول کی قیمتیں اسی طرح اوپر جاتی ہیں, تو یہ 2007 اور 2008 سے بڑا کریڈٹ سب پرائم لون کرائسس آیا تھا, سب کو یاد ہوگا, تو یہ اس سے بڑا کرائسس ہوگا. اب پرابلم یہ ہے کہ یہ جنگ اپنے اہداف کے حوالے سے امریکہ بہادر ناکام ہو چکا ہے. اور وہ اہداف کیا تھے کہ وہاں سے وہ ان کا ایٹمی لے جائے, جو افزودہ میٹیریل ہے, یہاں پہ رجیم چینج ہو جائے, اس کی جو ایک ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہے. تو اب انہیں اچھا, اب یہ جو انہوں نے یہ ان کا خیال یہ تھا کہ امریکہ ابھی بھی پچھلے 72 گھنٹوں میں 52 جہاز گزر گئے ہیں وہاں سے. پھر یہ ذہن میں رکھے کہ جو 6 روٹس کھلے ہیں, اور یہ جو آپ کا کیسپین سی ہے, یہ جوڑ دیتا ہے ایران کو, چائنا تک لے جاتا ہے, اور جو ابھی پاکستان نے روٹس کھول کر دیے ہیں یہ بھی چائنا تک چلے جاتے ہیں. ادھر سے کیا آنا شروع ہو گیا ہے, اور کچھ لوگ بتا رہے ہیں, اور کچھ تو لوگ تعداد بھی بتا رہے ہیں ان ٹرکس کی جو یہاں پہ میوے سفر ہیں. تو میرے خیال میں ایک بیٹر سینس امریکہ میں پریویل کرنی چاہیے, اور جو انہوں نے اپنی حماقت سے ایک نئی ریجنل طاقت کی شکل اختیار کر گیا ہے ایران, اور پھر ایران نے ایک اور, پہلے یہ آپریشن سندور میں ہوا کہ یہ جتنا اسلحہ تھا امریکہ کا, یہ 20th سینچری وارفیئر کے لیے تھا. یہ جو اب آپ سائبر آ گیا ہے اس میں, اور اس میں جو میزل ٹیکنالوجی آ گئی ہے, اس نے سارا جو ایک سیکیورٹی پیراڈائم چینج کر دیا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں, یہ چھپ چکا ہے کہ ڈین مکین جو ہیں, انہوں نے جنگ سے پہلے, اب یہ باتیں چھپ چکی ہیں اور ایک کتاب میں بھی چھپ رہی ہیں امریکہ میں, انہوں نے ٹرمپ کو کہہ دیا تھا
कि अब नया हरमुज भी बंद हो जाएगी exactly. और आपके जो असले के ज़खायर हैं जो कि अमेरिका इज वेरी लो ऑन देयर जो असले के आर्सनल जो उनके पास हैं वो भी डिप्लीट हो जाएंगे। तो ये जंग भी इसीलिए हुई कि डिप्लीट हो चुके थे, उनके डिफेंसेस खत्म हो चुके थे, उनके रडार तबाह हो चुके थे और उनको रिप्लेनिश होने में 8 से 10 साल लग जाएंगे। तो वरना, और सेकेंडली और आखिरी बात, और अगर इसको ये कंटिन्यू करते हैं और ये जिद करते हैं तो जो इकोनॉमिक रिसेशन आएगा उसमें मुमकिन है अमेरिका में और बहुत से मुल्कों में इंडस्ट्रियल अनरेस्ट हो जाए। ये जो बात अभी आप खबरें देख लें, जी ये जो बात काई साहब ने की है, ये हैं। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये लास्ट वीक्स भी हमने डिस्कस की थी प्रोग्राम में, मैंने तब भी रिपोर्ट शेयर की थी कि एक्चुअली इजराइल के जो रिसेप्टर्स हैं वो इतने डैमेज हो चुके हैं, वॉर रिसेप्टर्स, डिफेंस रिसेप्टर्स, कि वो लो पे चले गए हैं। तो काई साहब ने उसको बिल्कुल रिपीटली बताया है कि ये एक वजह है कि उनको डैमेज बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन साहिद तारा साहब, एक डैमेज है जो पूरी दुनिया को हो रहा है, वो इन्फ्लेशन की सूरत में हो रहा है। आई नो कि अमेरिकन्स जो हैं वो बड़े कीनली देखते हैं कि उनकी जेब से क्या हुकूमत लेके जा रही है, क्या दे रही है इन रिटर्न। अभी जो ज़रा कि कांग्रेस में पेश भी हुए, एक बहस भी चली, सब कुछ हुआ, वहाँ पर भी तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। आप समझते हैं कि अमेरिकन्स कुड बिल्ड an impression और प्रेशर ऑन द गवर्नमेंट कि वो इसको मुकम्मल तौर पे, क्योंकि अभी जंग तो हो नहीं रही, मिज़ल्स तो चल नहीं रहे, कि वो आ जाएं बातचीत के टेबल पर, ऐसा है? देखें, अब दो चीजें देखने वाली हैं। एक तो हियरिंग थी अभी हमारे सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेग्सेथ की, उसको देखें तो डेमोक्रेट पार्टी किस तरीके से उन्होंने उनको ग्रिल करने की कोशिश करते रहे। फिर हमें ये देखना होगा कि इस वक्त आगे इलेक्शन जो है, मिड टर्म इलेक्शन, वो फ्यू मंथ्स अवे, तो प्रेशर तो मौजूद है इस वक्त। मैंने जिस तरह आपको पहले अर्ज किया कि जंग इज, द वॉर इज नॉट पॉपुलर इन द यूएस एट ऑल। लोग नहीं चाहते कि जंग बिलखसूस, और अब तो लोग बातें करते हैं कि हमने, क्या लोग इतना प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं गवर्नमेंट पे? क्योंकि हमारे यहाँ पे तो जब एहतजाज वगैरह होता है तो हमें तो पता होता है कि ये प्रेशर बिल्ड होने वाला है कि नहीं होने वाला। देखिए, इसमें एहतजाज आपने पिछले दिनों देखा होगा, नो किंग रैली थी, उसके बाद आपने देखा होगा कि ह्यूज थी उसमें, और दूसरा रिएक्शन नजर आता है इसमें। पोल होते हैं, कांग्रेशनल जो कांग्रेसमैन होते हैं उनके ऊपर प्रेशर होता है। अमेरिकन अवाम ऐसी है जो हमारे अपने नुमाइंदों के साथ मुसलसल इन टच होते हैं, और इन्फ्लेशन एक ऐसी चीज है जो कि इस वक्त इंटरनेशनल फिनोमेनन है। हालांकि अमेरिका इज नॉट डिपेंडिंग ऑन द ऑयल फ्रॉम ईरान। अमेरिका के पास अपना तेल काफी मौजूद है, वेनेजुएला का तेल मौजूद है, लेकिन फिर भी एलाइज को भी देखना होता है। और अगर इनडायरेक्टली देखा जाए, इन्फ्लेशन जहां जहां इस वक्त ईरान का तेल या आबनाए हरमुज का तेल की शॉर्टेज जहां से है, वहां से जो प्रोडक्ट्स बन के आएंगी अमेरिका, अल्टीमेटली उनकी प्राइस भी होगी, शॉर्टेज होगी। और इस वक्त अगर देखा जाए तो अमेरिकन एलाइज है, उनके ऊपर प्रेशर मौजूद है आबनाए हरमुज की वजह से। तो मैं जहां तक समझता हूं कि जो सोच है एक वॉशिंगटन डीसी के अंदर, वो यही है कि ब्लॉकेड इज वर्किंग, और अमेरिका जो ईरान है बड़ी जल्दी टर्म्स पर आएगा। और जिस तरह मैंने आपको पहले कहा है कि सीएनएन का रिपोर्ट थी कि दे आर कंटिन्यूअसली इन डायलॉग। पाकिस्तान अभी तक कोशिश अपनी भरपूर कर रहा है कि किसी न किसी रिजल्ट पे पहुंचा जाए। और दूसरा, आपने देखा है आपके प्राइम मिनिस्टर साहब चाइना जा रहे हैं, वो भी एक मानी खेज होगा। और दूसरा, मैंने आपको बताया कि ईरान जो है वो भी अपनी डिप्लोमेसी पे एससीओ के अंदर बैठा है। सऊदी अरेबिया और सारे कंट्रीज अल्टीमेटली दे आर ट्राइंग टू वर्क समथिंग आउट। और मैं समझता हूँ कि हमने ऑप्टिमिस्टिक रहना होगा। मेरे ख्याल में इसका हल जल्दी निकलेगा within few more days. So I see you very optimistic. I hope that optimism जो है वो that prevails. एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं फिर वापस आते हैं। Importantly आपने कहा कि blockade is working as per this say. Let's talk about this after the break. Is it working और क्या ये default कर चुका है already? एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें अमेरिका से सीनियर सहाफ़ी फैज़ रहमान साहब ने ज्वाइन किया है। अगर इजाज़त हो तो फैज़ साहब से स्टार्ट कर लेते हैं। फैज़ साहब, आपसे पहले साजिद तार साहब हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने एक जुमला अर्ज़ किया था। उन्होंने कहा था कि ये एक सेंस प्रिवेल की है अमेरिका में, डीसी में, कि जो ब्लॉकेड है दैट इज़ वर्किंग।
تو مجھے بتائیں کہ کیا آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ جو بلاکٹ لگایا گیا ہے از اٹ ورکنگ؟ کیونکہ جو برنی سینڈرز کی ٹویٹ ہے انہوں نے بتایا کہ عراق پہ 2.1 ٹریلین لگے، افغانستان وار میں 2.3 ٹریلین لگے، پروجیکٹڈ کاسٹ جو ایران کی ہے وہ 1 ٹریلین تک بتائی جا رہی ہے، جبکہ جو مانگے ہیں وہ 1.5 ٹریلین مانگے ہیں اور 25 کھرب ابھی تک لگ چکے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ فروا، گڈ ٹو بی آن یور شو، اور ہمارے ساتھی پینلسٹ کو بھی میری طرف سے سلام۔ دیکھیے یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس پرسپیکٹو سے اور کس انداز سے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ بلاکٹ کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے۔ اگر آپ امریکہ کے جو ٹریڈیشنلائز رہے ہیں یورپ میں اور ایشیا میں، تو اس وقت ان کا بہت برا حال ہے۔ اچھا، اگر خود امریکہ میں اس وقت دیکھیے کہ $125 پر بیرل اس وقت یہ جو ہم ایز وی اسپیک اس وقت اس کی قیمت بڑھ چکی ہے، تو ظاہر ہے کہ کاسٹ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن صرف یہ ہے کہ جب ٹرمپ اور ان کی وار کیبنٹ بیٹھتی ہے تو یہ ان کو دیکھنا پڑتا ہے کاسٹ بینیفٹ انالیسس، جو کہ مینجمنٹ کی اکنامکس کی ٹرم ہے، کہ دیکھا جائے کہ فائدہ کتنا ہے، نقصان کتنا ہے۔ تو امریکہ میں ابھی فی الحال اتنی سخت نظر آ رہی ہے کہ وہ یہ کچھ معاملہ کچھ دیر کھینچ سکتا ہے، اس کے باوجود کہ یہاں پر یہ جو جنگ ہے بہت سخت ان پاپولر ہے۔ آپ غالباً جانتی ہوں گی کہ تقریباً 67%، مور دین 2/3 امریکنز جو ہیں وہ اس کو ڈس اپروو کرتے ہیں۔ اچھا، خود ان کی اپنی جو پاپولیرٹی ہے اس وار کی وجہ سے بھی اور ایک اوور آل پرفارمنس کی وجہ سے لویسٹ ان دی ہسٹری 34%، یعنی کوئی بھی وار ٹائم پریزیڈنٹ اتنی لوویسٹ پاپولیرٹی پر نہیں رہا امریکہ میں۔ تو بہت سے اشاریے ایسے ہیں کہ لگتا نہیں کہ بلاکٹ کام کر رہا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ ایک تکلیف دہ تو ہے ایران کے لیے، اس میں کوئی شک نہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم ایران کی تکلیف اتنی بڑھا دیتے ہیں کہ وہ کیپچولیٹ کرے یا ہار ماننے پہ تیار ہو جائے یا ہماری جو ٹرمز ہیں ہماری شرائط پر ڈیل کر لے، تو پھر یہ امریکہ کے لیے ورد ہوگا۔ اور یہی اس وقت یہاں پر بحث جاری ہے۔ یہاں جو پیٹ ایکسٹ صاحب ڈیفنس سیکرٹری جن کو وار کے کہا جاتا ہے، وزیر جنگ، لیکن وہ باقاعدہ فل ٹائٹل نہیں ہے، ابھی بھی ان کا فل ٹائٹل وزیر دفاعی ہے، کیونکہ کانگریس اپروو نہیں کیا ہے وہ ٹائٹل۔ بہرحال تو وہ تک کہ ابھی ان کے ذہنوں میں یہی ہے جو سرکار۔ پھر دیکھیے اس کے پیچھے جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے، وہ لوگ جنہوں نے یہ وار شروع کرائی تھی، جنہوں نے اس جنگ میں امریکہ کو اور ٹرمپ کو خصوصاً دھکیلا تھا، نیتن یاہو اور ان کی زائونسٹ لابی، تو وہ نہیں چاہتے کہ یہ اس طرح سے ابھی اس اسٹیج پر امریکہ واپس آ جائے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی دانش میں کوٹ ان کوٹ کہ جاب پورا ختم کیا جائے، اور یعنی پوری جب تک کہ پوری تباہی بربادی نہ پھیلا دی جائے اس ریجن میں، اس وقت تک امریکہ کا واپس آنے کا کوئی واضح جواز نہیں ہے۔ تو یہ ایک بہرحال ایک فیلنگ ہے، لیکن ایک بہت کلوز سرکل ہے جو یہ سوچتا ہے۔ امریکنز ایٹ لارج یہ سمجھتے ہیں کہ بلاکٹ کام نہیں کر رہا، یہ جنگ ایک بیکار کی جنگ ہے، اسے وار آف چوائس جو کہ زبردستی امریکہ پر مسلط کی گئی ہے، اور نہ اس پہ امریکہ کا کوئی فائدہ ہے نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہے۔ اور اوباما کی جو ڈیل تھی JCPOA 2015 کی، وہ تمام اہداف وہ ڈیل حاصل کر چکی تھی۔ آج ٹرمپ صاحب جو جنگ کر کے اور اتنا نقصان کر کے، جانی و مالی نقصان کر کے حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کی بات نہیں ہے کہ اگر ٹرمپ صاحب واپس 2015 پر ہی آ کے وہ چیزیں کرتے ہیں۔ عامر راسلان صاحب، جی اگر یہی سچویشن ہو جاتی پھر تو ہمیں ہنسی ہی آئے گی، کیونکہ وہ ہمارے یہاں پہ روایت یہ ہے کہ کچھ، میں وہ اسپیسیفک کسی کے ساتھ کرنا نہیں چاہ رہی، ایتھنیسٹی ہوتی ہے کہ وہ کچھ سیلز مین ایسے ہوتے ہیں کہ جو 5000 سے شروع کرتے ہیں 500 بیچ دیتے ہیں۔ پھر تو یہ وہ والا ٹرمپ صاحب کا والا حال ہو جائے گا اگر یہ 2015 پر ہی آ کر اسی کو تھوڑا بہت اوپر نیچے کر کے امپلیمنٹ کر دیں گے۔ بٹ فارمر US سیکرٹری جان کیری جو ہیں، ان کا آپ نے دیکھا ہوگا ایک ساؤنڈ بائٹ تھا جس میں وہ بتاتے کہ نیتن یاہو نے ایکچولی ہی پچڈ دس آئیڈیا، سیم آئیڈیا دیٹ ٹرمپ implemented to Obama, to Biden, to Bush, didn't work, but ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کر دیا۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ جو ابھی فیض رحمان صاحب نے بات کی ہے کہ وہ چاہ یہ رہے کہ ایران کی تکلیف بڑھے، اس بلاکٹ سے بڑھ جائے گی؟ دیکھیں، تکلیف میں تو ہے، بڑی بھی ہوئی ہے، لیکن اصل ایشو یہ ہے، آپ 2015 کی بات کر رہے ہیں، اگر آپ 27 فروری کے بھی اوپر بھی چلے گئے تب بھی تو شکست امریکہ کی ہوگی نا۔
یہ کیا لڑائی تھی کہ جناب ہم حملہ کر رہے ہیں، آبنۂ ہرمز بند ہو گئی اور اب آبنۂ ہرمز کو کھلوانے کی جنگ ہو رہی تھی؟ مطلب دنیا تو اسی میں آ گئی نا کہ آپ نے جنگ سے لیا کیا؟ ہاں جی مطلب کوئی بات ہے بلا کرنے کی کہ آپ کی میتھ اور مائٹ دونوں تباہ ہو گئی؟ آپ مطلب ایک وہ ہوتا ہے نا کہ آپ کے ساتھ گلف نہیں کھڑا، آپ کے ساتھ یورپ نہیں کھڑا، جاپان کا وزیر اعظم ایرانی صدر سے بات کر رہا ہے کہ مہربانی آپ کی، آپ نے ہمارا ایک جہاز نکلوا دیا. بتائیں مطلب دنیا ظاہرہ پھنس گئی ہے نا، آپ کے سارے الائز پھنس گئے ہیں. چائنا کے ساتھ تو آپ کی لڑائی ہے نا، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ تو امریکہ آپ کے ساتھ بھی ڈیل کر لے گا، اسے کوئی مسئلہ نہیں ہے. بڑی طاقتیں اپنی گیم سیٹ رکھتی ہیں، اپنے مفادات رکھتی ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ ایران کو چھوڑ دیں گے، لیکن لگے ہوئے ہیں. یہ رشیا اپنی کام پہ لگا ہوا ہے. تو میں مثال دیتے دیتے رکتا ہوں، لیکن کہتا ہوں طالبان نے کیا کیا؟ تورا بورا کرا لیا ہاں جی اسامہ بن لادن پہ لڑائی کر جی کے. جی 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 پھر اب وہ ہمارے ساتھ بھی لڑائی لڑ رہے ہیں، امریکہ کے ساتھ بھی لڑ چکے. تو پہنچے کہاں پہ ہیں کہ پورا ملک تباہ ہو گیا. ایشو تو یہ ہے ہی نہیں کہ پبلک کو کہاں سے بچانا ہے. یہ افغانستان والے اگر طالبان سوچیں تو پوری دنیا انفراسٹرکچر دینے کے لیے تیار تھی، بنوانے کے لیے تیار تھی. جب آپ نے دوحہ میں معاہدہ کیا، آپ سب سے پہلے بگڑ گئے کہ نہ ہم عورتوں کو تعلیم دیں گے، نہ بچوں کو اسکول میں جانے دیں گے. پھر دنیا نے آپ کی ریکگنیشن چھوڑ دی. آپ وہی کام کر رہے تھے جو پرانے کرتے آئے، تو پھر لوگ بھی پیچھے ہٹ گئے نا. اب پاسداران کس کے لیے لڑ رہے ہیں مجھے بتائیں. میرا دکھ درد اس عام ایرانی شہری کے لیے ہے. ہم مانتے ہیں کہ ان کی متھ اور مائٹ توڑ دی امریکہ کی، لیکن آپ نے کیا بچایا اپنے لیے؟ سوال تو یہ ہے کہ خود بھی تو سوچیں نا آپ. نہیں لیکن دیکھیں راز صاحب ایرانی تو آلریڈی کیش فلو آپ کے پاس رک گیا. behind the world. کیش فلو آپ کا رک گیا. لوگ کل مظاہرے کریں گے جو امریکہ چاہتا تھا، پھر آپ کیا کریں گے؟ ٹھیک، یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ایرانیوں نے جو حاصل کرنا تھا. دیکھیں پوائنٹ یہ ہے کہ ایرانیوں نے یہ وار انیشیٹ نہیں کی تھی، تو اس کے پاس ایک تو گول ہے ان کے پاس کہ بھئی ہم نے شروع نہیں کی. بٹ میرا اب سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے قائد صاحب کہ کیا ایرانی ختم کریں گے یہ جنگ پھر اب؟ کیونکہ اگر انا اور ضد کی بات ہے جو کہ نظر بھی آ رہا ہے، دونوں اڑے ہوئے کہہ رہے ہیں تسی کھولنے کے چکر میں پوری دنیا تباہ ہو رہی ہے. پاکستان جیسے ملک میں آئل اگر 500 پر چل جاتا ہے تو کین وی امیجن کہ جو غریب بندہ ہے وہ کدھر جائے گا، حکومت کیا کرے گی؟ تو مجھے جاننا یہ ہے کہ یہ کب تک ایسے کرتے رہیں گے پہلے آپ؟ دیکھیں دو بات ہیں. پہلی بات تو یہ جارحیت ایران نے نہیں کی. دوسری بات کہ یہ مفروضہ بھی وہی تھا جو اپنے عراق پہ رکھا تھا، ویپنز آف میس ڈسٹرکشن. ایسی کوئی بات نہیں تھی. 2015 میں یہ ایشو حل ہو چکا تھا. نمبر 2، 47 سے لے کے آپ کون سی عوام کو پھول بھیج رہے ہیں؟ ایران کے عوام کو آپ نے تکلیف ہی دی ہے. تیسری بات، اگر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ حملہ نہ کرتے تو شاید گورنمنٹ ویسے چینج ہو جاتی. آج پورا ایران ان کے پیچھے کھڑا ہو گیا. 2-3 کروڑ لوگ کنسپیکریشن کے لیے یا فوج میں ڈرافٹنگ کے لیے انہوں نے اپنا انڈیا دے دیا. آپ نے ایک ان پاپولر گورنمنٹ کو اتنا پاپولر کر دیے. دوسری بات. تیسری بات کہ نقصان کس کا بڑا ہوگا؟ ارے بھائی پیٹرو ڈالر خطرے میں ہے، ریزرو کرنسی کا جو سٹیٹس ہے وہ خطرے میں ہے. مصیبت یہ ہے کہ دی سیکشن آف دی امریکن رولنگ کلاس جو ہے یہ ٹھیک ہے، وہ اپنا ایک بیہودگی جاری رہتی ہے. کچھ نہ کچھ یہاں پہ جو یہودیوں کا فائنانشیل سنڈیکیٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، مگر وہ بری طرح ان پاپولر ہوا ہے. یورپ اس کے خلاف مظاہرے ہوئے ہیں، ایون حکومتیں کھل کے اس کے خلاف آ گئی ہیں، اٹلی کی، اسپین کی. اب سوال یہ ہے کہ یہاں پہ کیا چیز ایٹ سٹیک ہے؟ ایٹ سٹیک یہ ہے کہ بھائی یہاں اب کوئی جی سی سی کا ملک آپ کی جو بیسز ہیں وہ رکھ کے جو ہے وہ خوش نہیں ہے. وہ یہاں سے قطر کہہ چکا ہے آپ کو کہ نکلے، جو سب سے بڑی آپ کی بیس تھی. عمان آپ نکل چکا ہے. سعودی عرب بھی یہی چاہے گا کہ حضور آپ یہاں سے کیوں، ہم نے سعودی عرب نے ہمارے ساتھ کیوں معاہدہ کیا ہے؟ اس نے اپنا مسٹرسٹ بتا دیا ہے اور یہ ثابت ہو گیا ہے کہ بھئی اس کا مین جو ہے اس کا انٹرسٹ وہ اسرائیل ہے. یہاں سے تو وہ اپنے ریسپٹرز اور وہ جو بھی ان کے دفاع کا سلسلہ تھا اٹھا کے تو اسرائیل لے گیا تھا. تو بات یہ ہے کہ بیسیکلی جو نیا ورلڈ آرڈر ایمرج کر رہا ہے اس میں چائنا اور جو رشیا ہے وہ اب اس میں جو برکس اوپر آ رہا ہے، اور اس میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ پیٹرو ڈالر اگر نکل جاتا ہے تو امریکہ اس وقت $40 ٹریلین کا مقروض ملک ہے دنیا میں. اس سے زیادہ کسی پہ کوئی قرضہ نہیں ہے. تو اور یہ اس کو سسٹین کر رہا تھا، اس ڈیٹ کو سروس کر رہا تھا اسی پیٹرو ڈالر سے.
تو اگر یہ اب اسی طرح ضد کر کے اب یہ جو جا رہا ہے بیسیکلی یہ چائنا میں یہی کہے گا کہ یار ہمیں بالکل ہی نہ نکال دو یہاں سے, کچھ رل مل کے کر لیتے ہیں. لیکن جس طرح کے ہیگسیتھ ہے, جس طرح کے ایکسٹریم رائٹ ونگ کرسچین فنڈامنٹلسٹ جو ہیں وہ اور جن کا نیکسس ہے انہیں جو جیوش لابی ہے, حالانکہ وہاں بڑے انلائٹنڈ جیوش بھی ہیں وہاں بڑے بڑے, اور جیوش ان کے زیادہ خلاف ہے. ابھی مجھے بیلجیم سے ایک دوست کا فون آیا کہ ایون انٹائی ایکسٹریم رائٹ ونگ جو جیوش تھے انہوں نے جلوس نکالا بیلجیم میں اپنے اسرائیل کی پالیسیوں کے خلاف. وہاں پہ بڑا ان پاپولر ہے, وہ خود مطلوب ہے اس وقت. وہ اپنے ملک میں وہ چلے انٹرنیشنل وہ تو نکلتا بھی اوائڈ کر کے ہے. بھائی صاحب ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک لیتے پھر واپس آتے. ویلکم بیک ناظرین. فیض رحمان صاحب, ناؤ لیٹس کم ٹو دی اینڈنگ پوائنٹ, اور وہ اینڈنگ پوائنٹ میں یہ تینوں سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایک ہی سوال ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وی اسٹل ورکنگ آن دی ڈرافٹ, وی اسٹل connected with Iranians and Americans. Do you see any optimistic, positive thing coming out of that behind the door talk? جی فرما, دیکھیے اس کے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے. اور پاکستان, میں ہمیشہ آلموسٹ ہر شو میں یہ بات کرتا ہوں کہ پاکستان از این انڈسپینسبل اسٹیٹ کنٹری. یہ پورے پروسیس میں اس کے علاوہ اور کوئی ملک نہیں ہے جو یہ کام کر سکے. تو پاکستان نے جو مثالی کارکردگی دکھائی ہے اور جو اچیومنٹس ہوئے ہیں سو فار, تو وہ تو ہمارے حصے میں آ چکا ہے, اس کو تو کوئی لے نہیں سکتا. اور ظاہر ہے کہ یہ چیزیں جب تک یہ وار جب تک رہے گی اس وقت تک وہ ایفرٹس بھی کنٹینیو کریں گی. لیکن میں اتنا آپٹمسٹک نہیں ہوں اس معاملات میں. اس کی وجہ یہ ہے, دیکھیے 11 اپریل کو وہاں مذاکرات ہوئے, 12 کو انہوں نے بلاکیٹ کر دیا, اور 12 تاریخ سے میں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ معاملات کسی سفارتی حل کی طرف نہیں بلکہ ایسکیلیشن کی طرف جا رہے ہیں. اور اس کی وجہ کچھ واضح جو ہے فیکٹس آن دا گراؤنڈ جسے کہا جاتا ہے کہ آپ نے دوسرے دن ہی وہاں ایک بلاکیڈ لگا دیا, ناکہ بندی, اقتصادی ناکہ بندی, بحری ناکہ بندی. دیکھیے ناکہ بندی کو یا بلاکیڈ کو اٹس این ایکٹیو ایکٹ آف وار, یعنی وہ ایک طرف سے سیز فائر کر کے آپ ایک اور مزید ایک جنگی ماحول وہاں آپ نے پیدا کیا ہوا ہے. میں امریکنس کی بات کر رہا ہوں. تو ظاہر ہے کہ اس کی موجودگی میں آپ کو اس وقت ایسکیلیشن نظر آ رہی ہے. پھر آج جو سپریم لیڈر نے جو مجتبیٰ خامنہئی صاحب نے جو بیان جاری کیا ہے, وہ دیکھیں بہت سخت بیان ہے, اور وہ اپنی شرائط پر مستقل لڑے ہوئے ہیں. اور انہوں نے ایک جو ابھی قاضی صاحب نے بھی بات کی, ہمارے عامر صاحب نے وہ بات کی کہ ایک نئے ورلڈ آرڈر کی تو ہے ہی ہے, انہوں نے ایک نیا ریجنل آرڈر بھی بات کیا. جب پھر دوسری بات یہ انہوں نے کہا کہ ہم جو اپنے پڑوسی ہیں ان کا خیال رکھیں گے. لیکن اب ضروری دیکھیں ان کی یہ وش لسٹ ہے. میں عامر صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے, ہم صدیوں اور ہزار سالوں کی بات کرتے ہیں کہ ہم 1000 سال بعد یہ ہوں گے, لیکن ایٹ دس مومنٹ ایران کے عوام کا بہت برا حال ہے. 1.8 ملین کا $1 ہو گیا ہے, یعنی 18 لاکھ ریال $1. تو یہ دیکھیے, یہ جو اگین جو ریالٹیز ہیں, گراؤنڈ ریالٹیز, ان کو بھی دیکھنا چاہیے پالیسی میکرز کو. یعنی امریکہ میں کہ دونوں کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ایران کو اپنی قوم کی ترقی کو لے کر مد نظر رکھے اور امریکہ کو بھی اپنی عوام کو مد نظر رکھے. فرما دیکھیے, اگر میں ایک جملہ ایڈ کرنا چاہوں, اس میں ایک یہ ہے کہ دیکھیے ایران کا نقصان جان مال انفراسٹرکچر سب کچھ تباہ. ان کی یہ ہے کہ تھوڑی سی ان کی ایک امریکہ کا کیا ہے, ویک اکانومی فار اے فیو ایئرز میں بی, ایک 2 سال 3 سال بعد پھر یہ لوگ ریکور کریں گے, کیونکہ یہاں ظاہر بہت بنیادیں بڑی مضبوط ہیں اور بہت دور بیٹھے ہیں. تو یہی بالکل جو عامر صاحب نے فرمایا, میں ان سے بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ خود اب اس وقت ایرانی لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے کہ آخر کیا خون مسلمان اتنا ارزاں ہے بغور اخبار کے کہ آپ مطلب اتنی جانیں, ہزاروں لاکھوں جانیں گنوانے پر تیار ہیں, اور یہاں کا صرف ایک امریکہ کا یا ویسٹ کا صرف معمولی سا اکنامک ایک تھوڑا سا نقصان ہوگا جو کہ ریکور کیا جا سکتا ہے 2-3 سال میں. وہ جانیں تو واپس نہیں آئیں گی جو آپ جن کو آپ واپس بالکل نہیں آئیں گی. بٹ میں معذرت چاہوں گی, عامر صاحب کی طرف بھی جانا ہے, یہی سوال ہے. بس صرف ایک جملہ یہ کہ کم از کم انہوں نے یہ ایکسپوز کر دیا پوری دنیا کو کہ یہ امریکنز کی وار اسٹریٹجی ہے. دیٹس ہاؤ دے فائٹ. عامر صاحب, یور پوائنٹ, پاکستان کا کردار پلیز. دیکھیں پاکستان تو بالکل لگا ہوا ہے اور ان دونوں کے روابط بھی بنا دیے ہیں. وہ جو کہتے ہیں نا ٹیلی فون آ جائے بات کر لیں, وہ جو گروپس بنا دیے ٹیکنیکل ایکسپرٹیز کے, وہ سب کچھ انٹیکٹ ہے. لیکن اصل مسئلہ ہے دونوں طرف سے ضد کا, کہ صدر ٹرمپ کو اپنے ووٹروں کے لیے ون ون پوزیشن چاہیے, اور یہی بات
ईरानी क़यादत के लिए चाहिए कि वो अपने वो भी पھर गए, ये भी फिर गए कि अब वो हर मतलब खुद वहाँ पे फतवा मौजूद था कि जी नहीं बनाने एटमी हथियार, और आज जो कुछ तय किया था ज़ाहिर है फिर जा रहे। तो देखे ना, हमारी गुफ्तगू में कहीं ये नहीं हम कह रहे कि इसराइल और अमेरिका ने अच्छा काम किया है, उन्होंने जारियत की है, बर्बरियत की है, बेशक। इस पे कोई उसकी मजम्मत के अलावा कोई गुफ्तगू नहीं है। लेकिन अब जब लड़ाई हो चुकी हुई है और बातचीत का रास्ता बन गया हुआ है, तो फिर दोनों को हौसला करना चाहिए। और पाकिस्तान वो वाहिद था जिसके, और पाकिस्तान ने ये नहीं किया कि मैं सिर्फ अकेला कर रहा हूँ, वो बीजिंग को लेके, रियाज को लेके, दोहा को, तुर्की, मिस्र, सबको साथ लेके एक आवाज बना Exactly. कि सब लोग हमारे साथ हम आंग हुए। और मॉस्को ने भी हमें वो नहीं किया कि जी आप अकेले चले हुए हैं, नहीं। लेकिन हम वो जो ग्राउंड हमने बना के दिया था ना, अब मेरा ख्याल है दोनों को उसी पे आना चाहिए। बिल्कुल दुरुस्त बात है कि फैज रहमान साहब जो कह रहे थे कि अमेरिका की इकोनॉमी मजबूत है, और उनको बरह रास्त जिक्र भी नहीं पहुंची इससे ना। इसराइल पे तो चले 2-4 आपने मिसाइल फेंक ली है, ठीक है। लेकिन एक्चुअली तो अब ये ना हो, मतलब ये जो कश्तियां मौजूद है ना हुर्मुज़ में, अगर कुछ ऐसी गड़बड़ हुई तो ईरान इन सब के ऊपर जाएगा, और फिर आप देखें फिर क्या होगा। दुनिया भर के जहाज हैं। ठीक है, आई गेट योर पॉइंट। यानी आप कहना चाह रहे हैं, मैं माजूद चाहूँगी इस पे ले सके राय सरकारी साहब की, लेकिन वो ये है कि पिच तैयार कर दी है, दोनों को अपनी विकेट्स उसी पिच पे लगानी जो पाकिस्तान ने तैयार की है। अदरवाइज़ ये उखाड़ के ले गए तो फिर पता नहीं दोबारा ग्राउंड मिलेगी कि नहीं मिलेगी। सरकारी साहब बहुत शुक्रिया। फैज़ रहमान साहब मौजूद थे, आमिर इलियास राना साहब मौजूद थे, तीनों सहाफ़ियों को बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, अगले हफ्ते मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।